بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس لبيوتهم سقفا من فضة فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. اچھا اب کچھ موضوعات ہیں جن کے بارے میں میں چاہوں گی کہ اس کے بارے میں ہمیں بتایا جائے. قرآن پاک میں ایک جگہ پہ حکم ہے کہ اچھے کاموں میں تعاون کرو اور برائی کے کاموں میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ کریں. حسن جی حسن. الرحمن الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ما شاء الله. یہ سورہ مائدہ اللہ تعالیٰ اس میں کہہ رہے ہیں کہ نیکی کے اور بھلائی کے کاموں میں تعاون کرو اور گناہ کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ کرو. ما شاء اللہ کیا بات. اچھا ایک اور جگہ ہے جہاں پر قیامت میں سب کے جمع ہونے کا حکم آیا ہے. ایک آیت مبارکہ ہے. اچھا تو ہم کہاں پہ چلیں گے؟ اگر آپ سے بیٹے سن لیے تو اگر اجازت دیں تو ہم حافظ تقی رضا. جی 12:26 بسم اللہ الرحمن الرحیم قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ماشاءاللہ خدائی تم کو زندہ رکھے ہوئے ہیں پھر موت دے گا اور آخر میں جمع کرے گا. ماشاءاللہ ایک اور موضوع جو ہے کہ کفار روز قیامت کے دن افسوس اور واویلا کریں گے شور مچائیں گے. جی اچھا حافظات میں سے آپ بیٹے
आपका नाम क्या है? गुले जहरा जी, माशाल्लाह। قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ما شاء الله ما شاء الله بالکل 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 اچھا جی آپ سب بھی سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں ما شاء اللہ زور سے بلند آواز سے کہیے ما شاء اللہ اچھا گلزارہ آپ نے جس انداز میں تلاوت کی ہے یہ کون سا لہن ہے ये किस किस अंदाज में किसी खास कारी के अंदाज में आपने की है या ये आपका अपना अंदाज है? हाँ बेटे ये आपका अपना अंदाज है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। ख्वातीन अमूमन जब तिलावत करती हैं तो इतनी खूबसूरत तिलावत कम ही कर पाती हैं, तो आपको माशाल्लाह एक बड़ा खूबसूरत अंदाज है जी। कोई सूरत नहल की आयत नंबर 21 सबसे आखिर में हमारे हाफिज बैठे हुए हैं। 21 आपका नाम अली हसन जाहिद है? फखर अब्बास जी। पारा नंबर 14 पेज नंबर 269 आयत नंबर 21 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अमवातुन गैर अहया वमा यशऊरून अय्यान युबअथून इलाहुकुम इलाहुन वाहिद فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون ما شاء الله ما شاء الله اچھا قرآن پاک میں ایک جگہ پہ بیان ہے کہ قیامت کے دن ہمارے ہاتھ منہ پہ مہر لگا دی جائے گی لیکن ہمارے اعضاء ہمارے ہاتھ پاؤں بولیں گے گواہی دیں گے اچھا ماشاء اللہ سارے آپ سے بیٹے نہیں سنا ابھی تک آپ آپ سے سنیے پھر دوبارہ محمد علی ذوالفقار سے سنتے ہیں جی نمبر 23 سورۃ الفاتحہ ماشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم نختم على افواههم وتكلمنا وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون آج کے دن ہم نے تمہارے منہوں پر مہر لگا دی ہے اور تمہارے ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے ان کاموں کے بارے میں جو تم کرتے رہے ماشاءاللہ بیٹے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے آپ کی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے زندگی دے کیا بات ہے اس کو صرف قرآن پاک کی تلاوت اس کے بیان اس کے موضوعات کا نہیں پتا اس کو اس کے تراجم و مفاہیم کا بھی پتا یہ پورے کا پورا قرآن اندر اتارنا ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ اس میں کیا خدا آپ کے علم میں اور تاثیر عطا فرمائے اور اللہ آپ کے اساتذہ کو بھی اجر خیر عطا فرمائے بالکل سو بہت شکریہ آپ لوگوں کے یہاں پہ آنے کا جب آپ لوگ یہاں پہ آتے ہیں نا تو بڑی ایکسائٹمنٹ ہو جاتی ہے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب تک آپ جیسے لوگ جن کے اندر قرآن ہے اس طرح سے موجود رہیں گے اللہ تعالیٰ ہم پہ بھی رحمت اور برکت کا سلسلہ جاری رکھے گا بریک کے لیے ہمیں رکنا ہے اور اس سے پہلے میں آپ کو بتاتے چلوں آپ سب لوگ جو یہاں سے جائیں گے تو روبزہ کے گفٹ سے ہیں وہ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے اور اس کے ساتھ لیمن میکس کے گفٹ ہیں میں آپ کی ملاقات کرائیں گے اپنے کچھ اور مہمانوں سے ماشاءاللہ خدا ہی تم کو زندہ رکھے ہوئے ہیں پھر موت دے گا اور آخر میں جمع کرے گا ماشاءاللہ ایک اور موضوع جو ہے کہ کفار روز قیامت کے دن افسوس اور واویلا کریں گے شور مچائیں گے جی اچھا حافظات میں سے آپ بیٹے آپ کا نام کیا ہے گلے زہرا جی ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ما شاء الله ما شاء الله بالکل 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 اچھا جی آپ سب بھی سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں ما شاء اللہ زور سے بلند آواز سے کہیے ما شاء اللہ اچھا گلزارہ آپ نے جس انداز میں تلاوت کی ہے یہ کون سا لہن ہے یہ کس کس انداز میں کسی خاص کاری کے انداز میں آپ نے کی ہے یا یہ آپ کا اپنا انداز ہے ہاں بیٹے یہ آپ کا اپنا انداز ہے ماشاءاللہ بہت خوبصورت
خواتین عموماً جب تلاوت کرتی ہیں تو اتنی خوبصورت تلاوت